احمد راشد صاحب پوچھتے ہیں، کیا عصر کی نماز کے بعد قضا نماز پڑھنے کا معمول بنانا درست ہے؟ اگر ذمے میں قضا نمازیں ہیں تو یہ تو اچھی بات ہے کہ کسی بھی وقت اس فرض کو، اس قرض کو چکایا جائے، اس کے لیے اگر ان کے پاس فرصت عصر کے بعد ہے تو عصر کے بعد بھی معمول کے طور پر پڑھے جا سکتے ہیں، لیکن اس میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ چونکہ عصر کے بعد نفل پڑھنا منع ہے جی. تو یہ اگر قضا نمازیں پڑھتا بھی ہے تو دو باتوں کا خیال رکھیں، ایک تو یہ ہے کہ جب سورج میں زردی آئے اس زردی کے وقت کے آنے سے پہلے پہلے قضا نمازیں ختم کریں، پڑھ لیں. صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے نہ پڑھیں تاکہ لوگ یا تو یہ سمجھیں کہ یہ نفل پڑھ رہا ہے تو بھی بدگمانی کا موقع ہے، اور یا یہ کہ یہ قضا نمازیں پڑھ رہا ہے تو اپنے گناہ کا اظہار بھی گناہ ہے. ٹھیک.